الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مزمل خيريت سے ہیں الحمد لله رب العالمين على كل حال ما بعد يا باك لبيك الله مزمل يا بیٹے کیا او یہ لکھی ہوئی ہاں یہ چیٹ ہے نا بیٹا یہ تو نہیں نکال دینی چاہیے اچھا سے کر کینچی دے گی ابو سے اجازت بھی لینی ہوگی نا کہ میں نکال دوں اس کو کاٹ کے ہاں میں یہ کاٹ لوں نا اس کو لبیک یہ ماشاء اللہ دیکھو بیٹا یہ کینچی اس طرح نہیں لائی جاتی کینچی چھری یوں نہیں لاتے کوئی بھاگ کر آئے گا اس کو چوٹ آ سکتی ہے نا چبھ سکتی ہے تو چھری ہو کینچی اس کو یوں پکڑ کے چلتے ہیں